बड़ा आदमी किसको कहते हैं? जो सेल्फलेस हो गया, बेगरज हो गया। हमारे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी ने जब हमें मेमोराइजेशन पे लगाया और गाड़ी और घर और दफ्तर, तो ये सब चीज़ें एक बोने और छोटे इंसान की निशानी बन गई। किसी भी शोबे से हैं तो आप उसके अंदर से अपना मकसद बड़ा करें। और बड़े आदमी के लिए जन्नत में बड़े वादे हैं और बड़ी कामयाबियाँ हैं, बड़ी रहमतें हैं, बड़ा सुकून है, बड़ी आफियत है। बड़ा आदमी दुनिया आप पैदा कर अगर जंदू में है। अस्सलामु अलैकुम, आई एम डॉक्टर शाहिद कुरैशी। एक इंटरेस्टिंग बात ये आज आपसे करनी है कि बड़ा आदमी किसको कहते हैं? बड़ा आदमी वो है जो अपनी ज़ात से बाहर निकल गया, जो सेल्फलेस हो गया, बेगरज हो गया। और इस ज़माने में ये मसला ये हुआ है कि हम बोने बन गए। और बोना क्या है कि वो एक तो कद का बोना है, हम इंटेलेक्चुअल बोने हैं और शख्सियत के एतबार से बोने हैं। मेरी जो ज़ात पूरी ज़िंदगी है वो मेरे गिर्द घूमती है। मेरे गिर्द मैं, मेरी फैमिली, मेरे बच्चे, मेरा ख़ानदान, मेरा शहर और मेरा मुल्क। और ये भी यहाँ तक बहुत कम पहुँच पाते हैं। तो ये छोटा आदमी है, ये बोना आदमी है। इसको अल्लाह सुब्हान ताला ने कल इनाम कि वो दे आर जस्ट लाइक एनिमल्स की दी है कि ये भी, इसकी मिसाल एक बकरी की तरह है, इसकी मिसाल एक ऐसे जानवर की तरह है जिसको अपने खाने की फिक्र है और अपने बच्चों की भी फिक्र इसको ज़्यादा नहीं है। मैं और मैं। बड़ा आदमी का कॉन्सेप्ट क्यों ज़रूरी है? यानी बड़ा आदमी इसलिए ज़रूरी है कि अल्लाह सुब्हान ताला ने मुझे मुनफरद बनाया, मुझे यूनिक बनाया। और बड़े आदमी की निशानियां हम ज़रा हाईलाइट करते हैं। वो अपनी बुनियादी ज़रूरतों को भी देखता है, लेकिन उसकी ज़िंदगी में बड़े बड़े मकासद होते हैं कि मैं अपने के अलावा लोगों को कैसे फ़ायदा पहुंचा दूँ, उनको कैसे कोई कनेक्ट कर दूँ, उसको कैसे उनकी ज़रूरतों को पूरी कर दूँ, उनके मसलों को कैसे हल कर दूँ और उनको कैसे मैं फैसिलिटेट कर दूँ, उनकी परेशानियों को उनसे कैसे दूर कर दूँ। तो ये बड़े आदमी की निशानी है। इस ज़माने का बहुत बड़ा मसला ये हुआ है, हमारे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी ने जब हमें मेमोराइजेशन पे लगाया और नंबर्स और ग्रेड्स के ऊपर लगाया, तो मेरा जो मुकाबला है वो नंबर्स और ग्रेड्स और पोजीशंस और गाड़ी और घर और दफ्तर और माशरा, तो ये सब चीज़ें एक बोने और छोटे इंसान की निशानी बन गई। जो तालीम का मकसद था वो तो ये था कि मेरे अंदर वो नूर, ऐसा नूर आए और एक ऐसी रोशनी आए जिससे मैं खिदमत में, तवाज़ु में, आजिज़ी में, सारी में, कंट्रीब्यूशन में मेरी तमन्नाएं पाकीज़ा हों, मेरे इरादे बड़े और बुलंद हों। और ये पैसा और घर ये तो बाई प्रोडक्ट है। तो ये जो मेजर जो पहली निशानी है बड़े आदमी की कि वो अपनी ज़ात, अपने ख़ानदान, बरादरी से बड़ा होकर सोचता है। बड़े आदमी की एक और निशानी ये है कि वो अपने आइंदा वाले कल से डरता नहीं या कम डरता है। आइंदा आने वाला कल से मुराद कैलेंडर वाला कल भी है और आखिरत वाला कल भी है। तो वो लीन होता है। लीन से मुराद ये है LEAN, लीन। वो उसकी ज़िंदगी सिलवटों में गुजरती, उसके खर्चे, अखराजात, उसकी ज़िंदगी आसान होती है। उसके कपड़े, उसका खाना पीना, उसकी सारी की सारी ज़िंदगी उसके गिर्द नहीं घूमती और वो सिलवटों में कम चीज़ों के साथ वो गुजारा कर सकता है। कम पानी, कम चीज़ें, कम पैसा, कम बिजली, कम कपड़े, वो इस चीज़ का आदी है, उसको वो ट्रेन कर दिया। तो अपनी ज़रूरतों का वो कैदी नहीं है। हमारे एक सीनियर उस्ताद ने ये कहा कि हम सब अपनी ज़रूरतों के कैदी हैं। भूख लग गई, खाना, पैसा, घर, दफ्तर, बिजली, ये सारी की सारी चीज़ें हमें अपने मकसद से पीछे हटाती हैं। हम कितने बड़े मकसद वाले भी हों, लेकिन हमारी ज़रूरतें हमें अपना कैदी बना लेती हैं अगर हम इंटेलेक्चुअली स्ट्रांग ना हो। तो जो बड़े आदमी हैं वो अपने आप को उन कैद से बचा के रखते हैं या मिनिमाइज करते हैं। तो अब सवाल ये है कि इस बड़े आदमी को, इस बड़ी शख्सियत को मैं कैसे अपने अंदर लेकर आऊँ। तो उसके लिए हमारे बड़े ये कहते हैं कि हम भी अच्छे अच्छे इरादे, तमन्नाएं और ख्वाहिशें रखें। और जैसे वो शायर कहता है ना, तेरी निस्बत है बराही मैं मारे जहाँ तू है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से आपका ताल्लुक है, आप एक नेशन बिल्डर हैं। तो आप नेशन बनाने के लिए आए हैं। तो आप ये करें कि उसका तरीका ये है कि आप जो भी काम करें, आप हार्डवेयर, कारपेंटर, एयर कटर, सिलाई, कढ़ाई, डिज़ाइनिंग, ब्लॉगिंग, किसी भी शोबे से हैं, तो आप उसके अंदर से अपना मकसद बड़ा करें कि मैं नेशन बिल्डर हूँ, मैं मिल्लत इब्राहिमी से जनाब रसूलुल्लाह
صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں، تو میری جتنی بھی خواہشات ہیں، جتنی بھی میری ضرورتیں ہیں، کیا اس مقصد میں رکاوٹ تو نہیں بن رہے؟ تو اس طرح جو ہے ہماری جو وانٹس ہیں، جیسی خواہشات کو ضرورت بنا لینا، اس کو وانٹس کہتے ہیں، تو کیا میری خواہشات میں ضرورت تو نہیں بن گئی کہ ہم بار بار اپنے مقصد کو ہائی لائٹ کریں؟ اور مقصد کو ہائی لائٹ کرنے کا کیا طریقہ ہے کہ ایسے لوگوں کے پاس بیٹھیں، ایسے لوگوں کی، انبیاء علیہ السلام کی کہانیوں کو سنیں، ایسے لوگوں کو جو ہمارے ہسٹری میں آئے ہیں، جو مقصد والے تھے اور جو بڑے تھے اور بڑے کام کر کے گئے۔ اور یاد رکھیے گا کہ بہت سارے بڑے لوگ گمنام بھی ہو جاتے ہیں، اور ان کو ان کے ارد گرد بھی لوگ کم جانتے ہیں، بعض کو ان کی وفات کے بعد لوگ جان پاتے۔ تو بڑا ہمیں اللہ کی نظر میں ہونا ہے، اور یہ بڑا جو ہے چھوٹے پیمانے پر بھی ہو سکتا ہے، علاقے، گلی، محلے، اپنے گھر کے اندر بھی کنٹریبیوشن ہو سکتا ہے۔ وہ تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے کہ آپ کا دائرہ کتنا بڑا کرے۔ تو مجھے بڑا آدمی بننا ہے، سوچ میں، مقصد میں اور خدمت میں۔ ایک یونانی فلسفی ہے ہیراکلائٹس، اس نے ایک عجیب بات کہی، اور اس نے یہ فرمایا، ایک ہی دریا میں دوبارہ پاؤں نہیں رکھ سکتے۔ اس کا کیا مطلب؟ کہتے ہیں کہ اس کا اتنا گہرا مطلب ہے، دریا بھی کبھی دوبارہ نہیں ہوگا اور آپ بھی دوبارہ وہی نہیں ہوں گے، تو پھر رکھ سکتے ہیں۔ اس کا اور کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کائنات کی ہر چیز تغیر میں ہے، دنیا میں ایک ہی چیز کانسٹنٹ ہے، اور وہ ہے چینج۔ دریا بھی جو بھی دریا تھا نا، اگلے لمحے یہ وہ دریا نہیں ہے، وہ پانی کا بہاؤ، سپیڈ، تلاطم بدل چکا۔ آپ کی سوچ، آپ کی کیپیبلٹی، آپ کی صلاحیتیں بھی ہر لمحہ بدلنی چاہیے۔ علامہ اقبال فرماتے تھے، فارسی شعر ہے ان کا جس کا مفہوم یہ ہے، جس بندے میں کریٹیوٹی نہیں ہے نا، میرے نزدیک وہ انتقال کر چکا ہے۔ تو بڑا آدمی بننے کی نشانی یہ ہے کہ میں ہر وقت حالت تغیر میں ہوں۔ انٹلیکچول تغیر، اسپرچول تغیر، ایموشنل تغیر، وہ کیسے ہوگا؟ ریڈنگ سے، مطالعے سے، خدمت سے، کنٹریبیوشن سے، جدوجہد سے، سیکھنے سے، طالب علم بننے سے۔ تو مجھے حالت تغیر میں بدلنا ہے، تو اب میں جس مرضی دریا میں پاؤں رکھوں، دریا بھی نیا ہوگا، میں بھی نیا ہوں گا۔ تو جناب یہ جو آدمی ہے نا، اس حالت والا، یہ بڑا آدمی بنے گا۔ یہ بڑے آدمی کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ جناب وہی زمانے کے تغیر پہ غالب آتا ہے۔ اقبال کہتے تھے، بڑا آدمی کون ہے؟ وہی زمانے کے تغیر پر غالب آتا ہے، جو ہر نفس سے کرے عمر جا ودا پیدا۔ یہ جو زمانہ ہے، دن اور رات کی گردش ہے، یہ اللہ کے ارادے سے ہو رہی ہے۔ یہ جو گردش ہے، یہ بچوں کو بڑا، جوان اور بڑھاپا اور موت کی طرف لے جاتی ہے، لیکن کچھ لوگ ہیں جو اس گردش سے باورا ہو جاتے ہیں۔ وہی زمانے کی گردش پہ غالب آتا ہے، جو ہر لمحے کو قیمتی بنا لیتے ہیں۔ تو سکون تو نہ چیزوں میں ہے، نہ ڈگری میں ہے، نہ پوزیشن میں ہے، نہ چیزوں میں ہے۔ سکون تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے خزانوں میں رکھا ہے۔ سکون تو خدمت میں ہے، محبت میں ہے، اپنائیت میں ہے، خدا کی بندگی میں ہے۔ تو بڑے آدمی کی نشانی یہ ہے، وہ ان چیزوں کی اٹریکشن سے بالا ہے، اپنی ضرورتوں کو پورا کر لے گا، لیکن اس کی خواہش اس کی ضرورت نہیں بنے گی۔ اور وہ جو خودی کا جو کانسیپٹ اقبال نے بتایا، وہ یہ ہے کہ وہ ان خواہشات کو، ان کا اسیر نہیں ہوگا۔ اقبال نے کیا خوب فرمایا، کسے نہیں ہے تمنائے سروری، لیکن خودی کی ہو جس میں موت، وہ سروری کیا ہے؟ کون نہیں چاہتا کہ میں اوپر والی پوزیشن پہ جاؤں، لیکن جس میں اس کو مانگنا پڑ جائے، اس کا سیلف ٹوٹ جائے۔ تو میں بڑا ہوں گا اللہ کے لیے۔ تو جو بڑے ہونے کی جو چند نشانیاں ہیں، تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے کام کرنے چاہیے، اور جس کام کے اندر بھی میں کام کروں، اس سے میں کیا خدمت کر سکوں، اس میں اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، اور کسی بھی شعبے میں ہو، کسی بھی، اس میں سے میں نوبلٹی نکالوں، اس سے میں اللہ کی رضا تلاش کروں، خدا کی معرفت نکالوں، ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھوں بیٹھوں، ایسے لوگوں کی باتیں سنوں، ایسے لوگوں کی محفل میں بیٹھوں۔ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ صبح اور شام یہ اپنے آپ کو پابند کر لیں کہ ان کے ایسے لوگوں کے ساتھ جو اللہ کی طرف متوجہ ہیں، جن کو دنیا کی اٹریکشنز اللہ تعالیٰ کی یاد سے ہٹا نہیں پاتے، ہاں جی، تو اللہ کی طرف متوجہ ہیں۔ تو ان چیزوں کا خیال رکھیں گے تو ہمارے اندر کا بڑا آدمی نشو و نما پائے گا، اور بڑے آدمی کے لیے جنت میں بڑے وعدے ہیں، اور بڑی کامیابیاں ہیں، بڑی رحمتیں ہیں، بڑا سکون ہے، بڑی عافیت ہے۔ تو آئیے ہم بھی انٹلیکچولی بونا پن سے باہر آئیں، اور ہم اس ابراہیمی ہیں، محمدی ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ
ہم سب کو یہ خوبیاں عطا فرمائے۔ تو آپ بھی کوئی ایسی چیز ملے تو اس میں ایڈ کیجئے اور اس نیت کے ساتھ اس بات کو آگے پہنچائیں کہ میرے ملک کے ہر بچے کو ہم نے اس پر لانا ہے، میرے اسکول کالج یونیورسٹی کے پروفیسر کو ہم نے اس پر آمادہ کرنا ہے۔ ہم خدمت والے ہیں، محبت والے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔